के रुए ज़मीन पर पूरे सच्चे और खालिस इस्लाम की नुमाइंदा जमात अगर कोई है तो वही गुरोह है जिनको हम सलफ़ी कहते हैं। हिंदुस्तान में इनका मशहूर नाम अहलुल हदीस है, किताबों में और उमूमी नाम जो इस्तिलाही तौर पर बयान किया जाता है अहलुस सुन्ना वल जमा। लेकिन सामाईन, इनके बारे में देवबंदियों के डिजिटल मुफ्ती इम्तियाज़ पनामवी कुछ और ही कह रहे हैं। सुने क्या कह रहे हैं। गैर मुक़ल्लिद यानी कि रजिस्टर्ड नकली अहले हदीस ओरिजिनल सुन्नी नहीं है, ये अहले सुन्नत वल जमात तो नहीं है, ये तो अहले हदीस हैं। तो फिर किस मुंह से ये लोग अपने आप को अहले सुन्नत में दाखिल करते हैं? ये लोग भला किस मुंह से अपने आप को अहले सुन्नत वल जमात में दाखिल कर सकते हैं? ये तो अपने आप को अहले हदीस कहते ही हैं, मगर इन गैर मुक़ल्लिदों, वहाबियों, नाम निहाद अहले हदीसों को तो आप देवबंदियों ने सर पे चढ़ाया हुआ है। इनके हौसले आप देवबंदियों ने बुलंद किए हुए हैं। आप ही के देवबंदी मौलवियों ही ने इन वहाबियों, नाम निहाद अहले हदीसों, गैर मुक़ल्लिदों को अहले सुन्नत वल जमात में न सिर्फ दाखिल माना है, बल्कि अपनी तहरीर व तकरीर में बयान भी किया है कि ये वहाबी लोग अहले सुन्नत वल जमात में दाखिल हैं। जिस पर चंद अहम बातें और हवाले आप चाहें तो हमारे इस रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल पर अपलोडेड इस वीडियो में मुलाहिज़ा कर सकते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में इन नाम नहाद अहले हदीसों, वहाबियों, गैर मुक़ल्लिदों के अहले सुन्नत वल जमात होने न होने के मुताल्लिक़ देवबंदियों के घर से एक ऐसा हवाला सामाईन आपके सामने पेश करने वाला हूँ जिससे यकीनन देवबंदियत सर पकड़ कर बैठ जाएगी। तो फिर चले बिला ताख़ीर वीडियो शुरू करते हैं। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। सामाईन, अगर आप हमारी इस रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल के पुराने व्यूवर्स हैं तो आपको मालूम होगा कि देवबंदी वो फ़िरक़ा है जो अपने आप को किसी भी बातिल फ़िरक़े से जोड़ लेते हैं और किसी भी बातिल फ़िरक़े को अपने आप से जोड़ लेते हैं। मसलन इन नाम नहाद अहले हदीसों, गैर मुक़ल्लिदों, वहाबियों को ही ले लीजिए। इन लोगों से भी देवबंदियों के बड़े मजबूत गठजोड़ है। इसलिए देवबंदी वहाबी लोग इन नाम नहाद अहले हदीसों, गैर मुक़ल्लिदों को मुसलमान भी मानते हैं और अहले सुन्नत वल जमात में दाखिल भी मानते हैं। जैसा कि आप देवबंदियों के घर की इस किताब किफ़ायतुल मुफ्ती जिल्द अव्वल के सफ़ा नंबर 333 पर लिखा हुआ देख सकते हैं कि अहले हदीस को मुसलमान भी माना है और अहले सुन्नत वल जमात में दाखिल भी माना है। जब इन देवबंदियों, वहाबियों के कहने पर इन नाम नहाद अहले हदीसों, गैर मुक़ल्लिदों, वहाबियों के हौसले बढ़े और ख़ुद भी इन्होंने अपने आप को अहले सुन्नत कहना जब शुरू कर दिया तो फिर उसका क्या रिएक्शन हुआ आगे हम बताएंगे। पहले एक बार फिर इस नाम नहाद अहले हदीस से सुन लीजिए कि कैसे अपने आप को अहले सुन्नत वल जमात कह रहे हैं। के रुए ज़मीन पर पूरे सच्चे और खालिस इस्लाम की नुमाइंदा जमात अगर कोई है तो वही गुरोह है जिनको हम सलफ़ी कहते हैं। हिंदुस्तान में इनका मशहूर नाम अहलुल हदीस है, किताबों में और उमूमी नाम जो इस्तिलाही तौर पर बयान किया जाता है अहलुस सुन्ना वल जमा। तो सुना आपने सामाईन, पहले ख़ुद देवबंदी ही इन नाम नहाद अहले हदीसों को अहले सुन्नत वल जमात में दाखिल माना। लेकिन अब देखिए आपके सामने पेश है देवबंदियों के घर की ये किताब गैर मुक़ल्लिदीन की डायरी। ये किताब कोई मामूली किताब नहीं है और इसके लिखने वाले कोई मामूली देवबंदी नहीं है, बल्कि बहुत ही मशहूर मौलवी हैं। अहले इल्म में क़द्र की निगाह से देखे जाने वाले देवबंदी की किताब है जिसका नाम है अबू बकर गाज़ीपुरी। मेरे सामने इस वक्त यही किताब है और इस किताब के सफ़ा नंबर 91 पर देखें, उन्वान में लिखा है गैर मुक़ल्लिदीन खालिस अहले सुन्नत वल जमात हैं। और नीचे देखें लिखा है कि नवाब साहब यानी नवाब सिद्दीक़ ख़ान भोपाली फरमाते हैं कि सारे जहाँ के मुसलमान दो तरह पर हैं, एक खालिस अहले सुन्नत व जमात जिनको अहले हदीस कहते हैं, दूसरे मुक़ल्लिद। वो चार गिरोह हैं, हनफी, शाफ़ई, मालिकी, हम्बली। सफ़ा 52। अब इसके जवाब में फ़ाज़िले देवबंद अबू बकर गाज़ीपुरी सामाईन देखें ये क्या लिख रहे हैं। लिख रहे हैं, वाह क्या कहने हैं आपके खालिस अहले सुन्नत व जमात होने के। आप कहते हैं कि सहाबा का कौल व अमल हुज्जत नहीं और आप खालिस अहले सुन्नत व जमात हैं। आप इजमा का इनकार करते हैं और आप खालिस अहले सुन्नत व जमात हैं। आप बहुत से मसाइल में शियों के मुअतक़िदात के हमनवा हैं और आप खालिस अहले सुन्नत व जमात हैं। आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ब्र की ज़ियारत के लिए सफ़र करने को हराम कहते हैं और आप खालिस अहले सुन्नत व जमात हैं। आप एक मजलिस की 3 तलाक़ को एक कहते हो और आप खालिस अहले सुन्नत व जमात हैं। आप इस्तिआनत बिग़ैरिल्लाह करते हैं, इब्ने क़य्यिम मदद, क़ाज़ी शोका मदद का विर्द करते हैं और आप खालिस अहले सुन्नत व जमात हैं।
آپ سلف امت کی توہین کرتے ہیں اور آپ خالص اہل سنت و جماعت ہیں۔ واہ رے آپ کا خالص اہل سنت و جماعت ہونا۔ قفس کو آشیاں کہہ دیں اگر لوگ بدل جائے گا مفہوم قفس کیا۔ امت مسلمہ اور جمہور اہل اسلام کی شان میں یہ گستاخی کہ ان کو آپ نے خالص اہل سنت و جماعت سے نکال دیا، اور پھر بھی آپ خالص اہل سنت و جماعت ہیں۔ حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی سب پر ایک طرف سے ہاتھ صاف، اور آپ خالص اہل سنت و جماعت ہیں۔ منہ کے میٹھے دل کے کھوٹے، جان کے وہ دشمن نکلے اس دنیا میں جن کو ہم نے سمجھا تھا غمخوار بہت۔ اگر غیر مقلدین کو یہ ہوس ہے تو چلیے یہی صحیح، میں نے ہر غم کو کر لیا ہے قبول، آپ کی ہر خوشی گوارا ہے۔ اب دیکھیں سامعین، آگے لکھتے ہیں کہ مگر اتنا عرض کروں گا، اور یہ مخلصانہ عرض ہے، کہ اگر غیر مقلدین کو یہی شوق ہے کہ وہ خالص اہل سنت و جماعت رہیں تو صحابہ کرام کے بارے میں وہ اپنا عقیدہ درست کر لیں، اولیاء اللہ کے بارے میں وہ اپنی زبان ٹھیک کر لیں، ائمہ دین کے بارے میں وہ بد زبانی نہ کریں، مجتہدین امت کو وہ گالی دینا چھوڑ دیں، غازیان اسلام پر وہ تہمت تراشی نہ کریں، اور سب سے بڑی بات ہے کہ وہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو اسلاف امت کی تفسیر و بیان کی روشنی میں سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کا شیوہ اپنائیں۔ جس آیت قرآنی کی جس طرح چاہا تفسیر کر ڈالی اور جو چاہا اس کا مطلب بیان کر دیا، جس آیت و حدیث کو چاہا لے لیا اور جس کو چاہا محض اتباع آباء و اجداد اور اتباع ہوا میں چھوڑ دیا، یہ کسی اہل سنت و جماعت کا کام نہیں، چہ جائے کہ وہ خالص اہل سنت و جماعت ہونے کی ہوس رکھتا ہوں۔ جانچنے اور پرکھنے والے تو آپ کو آپ کی عملی زندگی سے جانچیں گے اور پرکھیں گے کہ آپ خالص اہل سنت و جماعت ہیں کہ خالص اہل بدعت۔ اپنا عمل درست کر لو، اپنا عقیدہ درست کر لو، اور پھر دیکھو کہ ہم تم کو خالص اہل سنت و جماعت تسلیم کرتے ہیں کہ نہیں۔ ہائے ناراض ہو گئے کتنے ایک ذرا آئینہ دکھانے سے۔ سامعین، اتنا سب کچھ کہا ہے دیوبندیوں کے اس مولوی ابو بکر غازی پوری دیوبندی نے۔ کس کو؟ ان نام نہاد اہل حدیثوں، وہابیوں، غیر مقلدوں کو۔ کیوں؟ صرف اس لیے کہ انہوں نے اپنے آپ کو خالص اہل سنت والجماعت کہہ دیا، لکھ دیا۔ لیکن خود دیوبندی جو ان وہابیوں، نام نہاد اہل حدیثوں، غیر مقلدوں کو اہل سنت والجماعت کہتے اور لکھتے ہیں، تو کیا ان سے کوئی دیوبندی جا کر پوچھے گا کہ آپ نے جو ان وہابیوں کو، غیر مقلدوں کو، نام نہاد اہل حدیثوں کو اہل سنت والجماعت میں داخل مانا ہے یا کہا یا لکھا ہے، تو کیا ان وہابیوں، غیر مقلدوں، نام نہاد اہل حدیثوں نے ابو بکر غازی پوری دیوبندی کی نصیحت کے مطابق اپنا عمل درست کر لیا، اپنا عقیدہ ان وہابیوں نے درست کر لیا؟ کیا صحابہ کرام، اولیاء اللہ، ائمہ دین، مجتہدین امت، غازیان اسلام کے متعلق ان وہابیوں نے اپنا عقیدہ، اپنی زبان درست کر لیا؟ ان مذکورہ حضرات کی تہمت تراشی سے، بد زبانی سے، گالی بازی سے یہ نام نہاد اہل حدیث لوگ باز آ گئے، قرآن و احادیث کا صحیح مطلب و مفہوم بیان کرنے لگے؟ اگر ہاں تو دیوبندی ثبوت دیں، اور اگر نہیں تو پھر ان وہابیوں، غیر مقلدوں، نام نہاد اہل حدیثوں کو آپ نے اہل سنت میں داخل کیسے مان لیا، کیسے کہہ دیا یا کیسے لکھ دیا؟ کیا دیوبندی اپنے مولویوں، مفتیوں سے یہ سوال کر سکتے ہیں؟ اگر ہاں تو ضرور کریں اور بتائیں کہ آج کے دیوبندی لوگ اپنے فاضل دیوبند ابو بکر غازی پوری دیوبندی کے نظریے پر ہیں یا کفایت اللہ دہلوی، طارق مسعود اور مکی حجازی وغیرہ کے نظریے پر؟ کیونکہ آپ کے مکی حجازی ان نام نہاد اہل حدیثوں، وہابیوں کو اہل حق کی جماعت سمجھتے ہیں، باطل نہیں سمجھتے ہیں۔ سن لیجئے انہی کی زبان میں۔ کہتے ہیں پاکستان میں لوگ اہل حدیث بن رہے ہیں، ائمہ اربعہ کو چھوڑ رہے ہیں، کوئی حل نہیں۔ ہم تو اہل حدیث کو باطل نہیں کہتے، ہم تو سمجھتے ہیں کہ وہ بھی ایک حق کی جماعت ہے۔ اسی طرح دیوبندیوں کے طارق مسعود ان نام نہاد اہل حدیثوں، غیر مقلدوں، وہابیوں کو اہل سنت والجماعت سمجھتے ہیں۔ سن لیجئے انہی کی زبان میں۔ مجھے اہل حدیث سے اتنا بڑا اختلاف نہیں ہے، میں ان کو اہل سنت والجماعت میں داخل سمجھتا ہوں۔ حالانکہ سامعین و ناظرین، فاضل دیوبند ابو بکر غازی پوری کی اس کتاب غیر مقلدین کی ڈائری کے صفحہ نمبر 168 کو دیکھیں، انہوں نے کیا لکھا ہے اس تعلق سے۔ یہاں آپ دیکھ لیں کہ اہل حدیث جماعت دال میں نمک کی طرح ہے، اور اب کے اہل حدیث کو تو اہل سنت میں سے تسلیم کرنا بھی مشکل ہے۔ اب کے اہل حدیث کو تو اہل سنت میں سے تسلیم کرنا بھی مشکل ہے۔ اسلاف امت کی شان میں بد زبانیاں کرنے والوں کو اہل سنت کہنا اور اہل سنت سمجھنا
کسی باغیرت مسلمان کے لیے بہت مشکل ہے۔ رواداری اور مصالحت کی ایک حد ہے اور اس حد کو طائفہ غیر مقلدین پار کر چکا ہے، اس لیے ان کے اہل سنت اور اہل حدیث سمجھنے کا تو کوئی سوال ہی نہیں۔ خواہ یہ فرقہ منکرین حدیث کی طرح اپنا جو چاہے نام رکھ لے اور قادیانیوں کی طرح اپنے کو احمدی کے بجائے محمدی کہے، مگر پاخانہ پر ورق زرین چڑھا دینے سے پاخانہ کی حقیقت تو نہیں بدلتی، وہ نجس کا نجس ہی رہے گا۔ تو بس سامعین و ناظرین، ہم نے ساری حقیقت آپ کے سامنے پیش کر دی ہے۔ اب اس تعلق سے آپ کی رائے کیا بنتی ہے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، اور ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ ہائپ بھی کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک آسانی سے پہنچ سکے، اور اپنے دوست احباب میں آپ حضرات بھی انفرادی طور پر اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیرہ۔